السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. قرآن کی سب سے عظیم آیت جس کو آیت الکرسی کہتے ہیں، یہ قرآن کی اعظم آیت فی القرآن ہے. قرآن کی سب سے لمبی آیت نہیں، سب سے عظیم، سب سے زبردست آیت ہے آیت الکرسی. اور اس کو اعظم آیت اس لیے کہا جاتا ہے، اس میں صرف اللہ ہے. اللہ کون ہے؟ اللہ کیسا ہے؟ اس کے علاوہ اس میں کوئی اور شے ہے ہی نہیں. اور اس میں اللہ کا نام کوئی 19 دفعہ ریپیٹ ہوا ہے. یہ چھوٹی سی آیت میں 19 دفعہ اللہ کا نام ریپیٹ ہوا ہے. تو سب سے لمبی اطول آیا، قرآن کی سب سے لمبی آیت ہے، اذا تداینتم بدین لا اجرا مسمى فاكتبوه. آپس کے لین دین اور آپس کے جو معاملات ہیں اس کو لگاتار لکھو. نہ لکھنے کی وجہ سے کتنے بگاڑ آئے. لوگ ٹیکس سے بچنے کے لیے لکھتے لکھاتے نہیں، پھر ویسے ان کے مال ڈوب جاتے ہیں. اور ہمارے فیصل آباد کی سوتر منڈی میں روز کوئی پارٹی بیٹھی ہوتی ہے کہ لکھت پڑھت کوئی نہیں، صرف پرچیاں چلتی ہیں. تو اس پر پھر کسی کی نیت خراب ہو جاتی ہے تو لے کے بیٹھ جاتا ہے، کہتا میرے پاس ہے کوئی نہیں، بھاگ جاتے ہیں. تو اس کو اللہ نے اتنے اہتمام سے بیان کیا کہ اتنی لمبی کوئی آیت نہیں پورے قرآن کہ معاملات، جو لین دین، تجارت، قرضہ، آپس کی جو یہ اکانومی کے معاملات ہیں، ان کو اللہ کہتا ہے لکھو، تاکہ اگر کوئی انکاری ہو تو اس کو پیش کرو، بھائی تیرے اپنے ہاتھ کا لکھا ہوا ہے. اخوف آیت فی القرآن، قرآن کی سب سے زیادہ ڈرانے والی آیت وہ ہے، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ایک رائی کے برابر اچھا کرو گے تو صلہ پاؤ گے، ایک رائی کے برابر برائی کرو گے تو صلہ پاؤ گے. یہ قرآن کی سب سے خوفناک ڈرانے والی آیت. اور اس کے بالمقابل ارجا آیت فی القرآن، قرآن کی سب سے زیادہ امید دلانے والی آیت، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. کہ میرے نافرمان بندو، جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، تم توبہ کرو، میں ساری معاف کر دوں. توبہ شرط ہے کہ ساری معاف کر دوں. اور اللہ اپنی رحمت کو ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے بتایا، اللہ یوں فیان فرماتے ہیں، جبنا آدم لو بلغ ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا ابالي. میرے بندے، اگر تو اتنے گناہ کر کے زمین سے اٹھا کے آسمان کی چھت کو لگا دے، پھر صرف ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ میری توبہ، تو میں ساری معاف کر دوں گا، ولا ابالی، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوگی. اور یہ قرآن کی سب سے امید والی آیت ہے، اور قرآن کی سب سے زیادہ عدل والی آیت، اور قرآن کی سب سے زیادہ اعتدال والی آیت. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. اللہ تمہیں حکم کرتا ہے عدل کرو، رشتہ داروں کو خاص طور پہ ترجیح دو اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ان کو دو، اللہ نے تمہیں دیا تو ان کو دو، اور احسان کرو. اور اللہ تعالیٰ تمہیں روکتا ہے کہ برائی سے بچو، بے حیائی سے بچو، گناہوں سے بچو اور بغاوت سے بچو، ان سے اللہ روکتا ہے. پھر دوزخ والوں کے لیے سب سے زیادہ سخت آیت ہے، فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا، کہ یہ عذاب چکھو، یہ ہمیشہ بڑھتا رہے گا، کبھی کم نہیں ہوگا. اور جنت والوں کے لیے سب سے اعلیٰ درجے کی آیت ہے، لہم ما یشاؤون فیہا ولدینا مزید، کہ تمہیں جنت میں سب کچھ دیں گے، سب کچھ جو تم چاہو گے تمہیں ملے گا، اور جب تمہاری چاہتیں ختم ہو جائیں گی تو اللہ اپنی چاہت کا تمہیں عطا کرے گا، ولدینا مزید. تو آیت الکرسی سب سے عظیم آیت ہے قرآن کی، اس میں 9 جملے ہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. 9 جملے ہیں. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، یہ درمیان کا جملہ ہے کہ وہ سب کچھ جانتا ہے آگے بھی پیچھے بھی،
کائنات کے کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں. چار جملے اس سے پہلے ہیں، چار اس کے بعد ہیں. ان کو اللہ نے جس خوبصورتی سے آپس میں جوڑا ہے وہ میں بعد میں بتاتا ہوں. پہلے صرف اس کا ترجمہ کہ اللہ، لا الہ الا ہو. اللہ ایک ذات ہے جس جیسا کوئی نہیں، جس جیسا کوئی نہیں. وہ یہ ایک دعویٰ ہے. اس دعوے کی دلیل کیا ہے؟ الحی القیوم، ہمیشہ زندہ ہے، ہمیشہ قائم ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اونگتا ہے اور نہ سوتا ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین آسمان میں سب کچھ اس کا ہے. چوتھا، یہ ابھی اللہ کے دلیلیں دے رہا ہے کہ میں ایک اکیلا اللہ کیوں ہوں کہ میں ہمیشہ زندہ ہوں، ہمیشہ قائم، کوئی اور ہے؟ مجھے نہ نیند آتی نہ اونگ آتی، کوئی اور ہے؟ زمین آسمان میں میری چلتی ہے، کوئی اور ہے؟ سورج کو ہم نکالتے ہیں، یا چاند کو ہم گھٹاتے اور بڑھاتے ہیں؟ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کسی میں طاقت ہے کہ اس کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر کوئی بول سکے؟ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، آگے بھی جانتا ہے پیچھے بھی جانتا ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اس کے علم میں سے اتنا ہی ملتا ہے جتنا اللہ دیتا ہے، باقی انسان جاہل رہتا ہے. ولا یعودہ حفظہما، اس کو زمین آسمان کا نظام چلانا تھکاتا نہیں. وہو العلی العظیم، وہ بلندیوں والا ہے، وہ عظمتوں والا ہے. یہ نو دلیلیں اللہ نے دی ہیں کہ میں ایک اکیلا اللہ ہوں اور میرے سوا کوئی معبود نہیں. اب اس میں اللہ کتنی دفعہ آیا ہے؟ اللہ، لا الہ الا ہو. یہ ہو ضمیر اللہ کی طرف جاتی، اللہ کی طرف اشارہ کرتے، وہ. تو یہ تو ہو گیا الحی القیوم، وہ زندہ ہے، وہ قائم ہے، یہ چار دفعہ. حی کے اندر ضمیر ہے، وہ پانچ دفعہ. القیوم کے اندر ضمیر ہے، وہ چھ دفعہ ہو گیا. لا تاخذہ، یا ہو ضمیر ہے اللہ کی طرف، یہ چھ ہو گیا. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، لہو میں سب کچھ اس کا، یہ سات ہو گیا. من ذا الذی یشفع عندہ، یا ہو پھر آٹھ. الا باذنہ، ہی نو. ولا یحیطون بشیء من علمہ، دس. الا بما شاء، شاء کے اندر ضمیر ہے، گیارہ. وسع کرسیہ، پھر یہ بارہ. السماوات والارض، ولا یعودہ، یہ پھر ضمیر ہے، تیرہ. حفظہما، حفظ کے اندر ضمیر ہے، یہ تیرہ. وہو العلی، وہو یہ ہو گیا چودہ. اور العلیش پندرہ. العظیم سولہ. اور ان کے اندر ایک بیچ میں سے چھوٹ گیا، حفظ کے اندر ضمیر ہے، حفظ کے اندر ضمیر ہے. سترہ دفعہ اللہ کا نام اس میں گھومتا ہے، سترہ دفعہ. پھر ان اس صورت اس آیت میں جو رات کو روزانہ آیت الکرسی پڑھ کے سو جائے اور ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے، تو اس کے اور جنت میں صرف موت کا ہوتا ہے فاصلہ، کہ ادھر وہ مرتا ہے، ادھر اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی. وہ رات کو جب آیت الکرسی پڑھ کے سوتے ہیں تو شیطان قریب نہیں آتا. تو اب اللہ لا الہ الا ہو، الحی القیوم، اس کا، اور وہو العلی العظیم، یہ آخری جملہ ہے. ان دونوں کا آپس میں جوڑ ہے. وہ حی قیوم بھی ہے، علی عظیم بھی ہے، بلند و بالا تر، عظمت والا، کیونکہ وہ حی قیوم ہے. وہ حی قیوم ہے کیونکہ وہ بلند و بالا تر اور عظمت والا ہے. یہ پہلا جملہ اور آخری جملہ آپس میں جوڑتے ہیں. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اسے نیند آتی ہے نہ اسے اونگ آتی ہے. یہ جملہ اور ولا یعودہ حفظہما، اسے زمین آسمان کا کی حفاظت کرنا تھکاتا نہیں. یعود ہوتا ہے وعد،
ایک آدمی زیادہ بوجھ اٹھا لے نا زیادہ تو اس کے منہ سے آواز نکل دے وہ کر کے چلتا ہے آپ لوگ تو بوجھ اٹھاتے رہتے ہو ٹریننگ میں تو جب وہ بوجھ اٹھاتے ہیں تو ہائے ہائے نکلتی ہے اس کو عربی میں وات کہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تیرے رب کی تو وہ آواز بھی نہیں نکلتی کہ تھک گیا ہوں ہائے ہائے تھک گیا ہوں تو یہ جملہ ولا یعود حفظہما لا تاخذہ سنۃ ولا نوم یہ آپس میں ان کا بہت خوبصورت جوڑ ہے ادھر بھی اس کی شہنشاہی قوت اور طاقت کا بیان ہے کہ نیند ہی نہیں آتی اونگ جنت میں بھی اللہ ایسا کر دے گا اپنے بندوں کو نیند نہیں آئے گی اونگ بھی نہیں آئے گی آنکھ بھی بند نہیں ہوگی آدمی آنکھ بند کرتا ہے تھک کے تو اس میں تھکاوٹ ہے ہی نہیں جنت میں تو لہٰذا اور اللہ تعالیٰ ہر پل میں ایسی چیزیں سامنے اللہ کے پاس تو کمی نہیں کسی چیز جتنی جنت بنائی ہے اس سے خربوں گنا اور بنا سکتا ہے تو زندگی نہ ختم ہوگی اور اللہ کی طرف سے مزے کرانے کی بھی نہ ختم ہوگی کوئی ختم کوئی نہیں دونوں طرف لہو ما فی السماوات و ما فی الارض زمین آسمان کا مالک اللہ ہے یہ تیسرا جملہ ہے اور ادھر ہے وسع کرسیہ السماوات والارض اس کی کرسی نے زمین آسمان کا گھیرا کیا ہوا ہے تو یہ دونوں جملے آپس میں جڑتے ہیں منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ اور ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء یہ دونوں جملے آپس میں جڑتے ہیں کون ہے اس کی بارگاہ میں اس کی اجازت کے بغیر بول سکے کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر علم حاصل کر سکے تو پہلا نویں کے ساتھ جڑتا ہے دوسرا جملہ آٹھویں کے ساتھ جڑتا ہے تیسرا جملہ ساتویں کے ساتھ جڑتا ہے اور چوتھا جملہ چھٹے کے ساتھ جڑتا ہے تو چھ سات آٹھ نو اور ایک دو تین چار ان دونوں میں جوڑ کس نے بٹھایا کیونکہ جب میں بول رہا ہوں نا تو بولتے ہوئے تو اس کی تمیز نہیں کی جا سکتی لکھتے ہوئے ہوتا ہے کہ میں لکھ رہا ہوں تو میں سوچوں اس جملے کو اس سے کیسے جوڑوں تو لکھنے میں ایسی کئی کتابوں میں تحریریں ہیں لیکن اللہ کے نبی بول رہے ہیں اور اس بول میں یہ ایسا جوڑ پیدا ہو رہا ہے کہ پہلا اور نواں جملہ جوڑ رہے ہیں دوسرا اور آٹھواں جوڑ رہے ہیں تیسرا اور ساتواں جوڑ رہے ہیں چوتھا اور چھٹا جوڑ رہے ہیں تو یہ کون کر رہا ہے تو اس کا بیچ والا جملہ جو ہے نا چار ادھر یہ بیچ میں جو جملہ ہے وہ بتا رہا ہے کہ یہ کس نے کیا ہے یا علم ما بین ایدیہم وما خلفہم یہ اس رب نے کیا ہے جس کا علم اولین پر آگے بھی ہے پیچھے بھی ہے تو اس کے لیے اوپر والے کو نیچے سے جوڑنا نیچے والے کو اوپر سے جوڑنا یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے یہ آیت الکرسی ہے اللہ تعالیٰ کے ایک روایت میں آتا ہے کہ سارے کلاموں کا سردار ہے قرآن قرآن سارے کلاموں کا سردار ہے اور قرآن کی سردار ہے سورہ بقرہ اور سورہ بقرہ کی سردار ہے آیت الکرسی